बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास 6। क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप लोग? मैं आपकी टीचर मिस रुमाना आपसे बात कर रही हूँ। बच्चों, ये जो है बी अम्मा का ये हम सबक पढ़ रहे हैं। अभी मैं बी अम्मा का काम करवा रही हूँ। पहला जो हिस्सा था वो मैंने आपको सवाल जवाब अल्फाज मैंने करवा दिए हैं, वो आप देख लीजिएगा। अपना काम जिनका कंप्लीट नहीं है वो प्लीज़ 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 कंप्लीट ज़रूर कीजिएगा इस काम को। और उसके बाद हम आते हैं कि आप एक सफ़ा जो है पैराग्राफ का खुशखती कर लीजिएगा, और उसके बाद जो है अल्फाज जुमले हम करते हैं। तो इसमें क्या है कि आपकी ये बुक से लिया गया है। पहले हम अल्फाज के मायने लिखेंगे और उसके बाद उसमें जुमले में, ताकि आसानी हो जाए आप लोगों को। गुमनामी, गुमनामी किसे कहते हैं? जिसका कोई नाम निशान नहीं होता है, छुपा हुआ होता है, बेनाम व निशान। यानी तो उस बेनाम व निशान पर हम जुमला बनाएंगे। क्या है? बादशाह, मैं यहाँ पर बहादुर बादशाह जो था, एक बहादुर शाह जफ़र बादशाह गुजरा है मुगलिया दौर का ना, जो तो वह हिंदुस्तान पाकिस्तान बनने से बहुत पहले की बात है ये। तो वो ये जो बादशाह था उसने अपने आखिरी दिन जो है ना गुमनामी में गुजारे। यानी उस दौरान अंग्रेज़ों की हुकूमत थी और अंग्रेज़ों ने बहुत बुरा सलूक किया था इस बादशाह के साथ ना। तो सब कुछ इसके छीन लिया था, तख्त व ताज। तो वो छुप करके इसने अपनी जान बचाई थी। तो इस वजह से इसके लिए जुमला बनाया है कि बादशाह बहादुर शाह जफ़र ने अपने आखिरी दिन गुमनामी में गुजारे। यानी ऐसा बादशाह जिसको सारी दुनिया जानने वाला, लेकिन क्या हुआ आखिर में? क्या हुआ? वो छुप गया वो कहीं, और अपनी जान बचाने के लिए उसने ज़िंदगी गुजारी इसी तरह। ठीक है। अच्छा, दूसरा है गुमनामी पे आप दूसरा भी बना सकते हैं। बहुत सारे जुमले हैं कि बहुत सारे लोग गुमनामी में मर जाते हैं, बहुत सारे लोग गुमनामी में ज़िंदगी उनका कोई नाम नहीं होता, शोहरत नहीं होती। ऐसे इस तरह बना सकते हैं। मसाइब कहते हैं मुसीबत को। मुसीबत की जमा क्या है? मसाइब, मुश्किलात। ठीक है ना। तो मसाइब है, तो मेरी वालदा की सारी ज़िंदगी मसाइब में गुजरी है। यानी बहुत मसाइब, बहुत झीला, बहुत तकलीफ़ उठाई उन्होंने ना। तो इस वजह से ये जुमला इस तरह बना है। आप मसाइब ये भी कह सकते हैं कि लोगों की ज़िंदगी में बड़े बड़े मसाइब आते हैं, लेकिन अल्लाह ताला उनके मसाइब मुश्किलात को हल कर देते हैं। ये इस तरह भी बना सकते हैं आप लोग। लेकिन बेटा आप लोग ज़रा जुमले आप लोग ख़ुद से बनाइएगा। ये मैं एग्ज़ाम्पल के तौर पे जुमले बना के आपको दे रही हूँ। फिर उसके बाद है बुलंद हौसलगी। हौसला से है निकला है हौसलगी। बहुत ज़्यादा हौसला वाला, बहुत हिम्मत के साथ काम करने को कहते हैं। बहुत हिम्मत वाले इंसान, हिम्मत होना। तो यहाँ पर जो आपका जो चैप्टर है एक खातून का है, वो एक बूढ़ी खातून थी, उनका जो है ना, उनके बुलंद हौसले, उनके बुलंद इस पे तो इसीलिए वहाँ पर इस्तेमाल हुआ है बुलंद हौसलगी, बेहद बुलंद हिम्मत होना। मेरे दादा ने बड़ी बुलंद हौसलगी से मेरे चाचा की मैयत को कांधा दिया। यानी कोई भी इंसान अपने जवान बेटे की मौत को जब वो उठाता है, वो कांधा देता है उसके मैयत को, तो वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। लेकिन एक इंसान जब एक बाप अपने बेटे को उठाता है तो बड़ी ही इससे सब्र हौसले से उठा के काम कर रहा है। तो हम यहाँ पर ये जुमला इस्तेमाल कर सकते हैं कि मेरे दादा ने बुलंद हौसलगी से मेरे चाचा की मैयत को कांधा दिया। आप कुछ और भी बना सकते हैं कि मेरी अम्मी ने बहुत बुलंद हौसलगी से अपने ज़माने का मसाइल का सामना किया। या बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप जुमला बना सकते हैं। पादाश, पादाश कहते हैं नतीजा, सज़ा। यानी इस जुर्म की पादाश में मुझे ये चीज़ मिली है कि काश मैं ये काम नहीं करती, ये मेरे जुर्म की, मेरे गुनाहों की पादाश में मुझे अल्लाह ताला ने ये सज़ा दी है। इस तरह ये जुमला है। तो आप कोई सा भी बना सकते। जो चोर अपने जुर्म की पादाश में जेल में सज़ा भुगत रहा है, ये मैंने इस तरह बनाया कि चोर अपने यानी जुर्म किया उसने, तो उसकी पादाश यानी उसके नतीजे में, पादाश, नतीजा, सज़ा। अच्छा, अफवाह कहते हैं झूठी खबर को क्या बोलते हैं? अफवाह। सच्ची खबर को नहीं बोलते, झूठी खबर को। कि लोग कहते हैं ना ये अफवाह है, अफवाह है, ये झूठी बात है। यानी तो मेरी दोस्त के ख़िलाफ़ अफवाह थी कि वो फ़ेल हो गई। आप कुछ और भी बना सकते हैं कि अक्सर लोग अफवाह फैलाते हैं कि वह हालात ख़राब हो रहे हैं, हंगामा हो गया या फ़लाँ का इंतकाल हो गया, जबकि ऐसी बात नहीं होती है। इस तरह के भी जुमले आप बना सकते हैं। तो आप लोग ज़रा जुमले बनाना सीखिए और इसको ज़रा कॉपी पे आप कर लीजिएगा काम। ठीक है।
اچھا چلیے اب ہم آتے ہیں مندرجہ ذیل محاورات کے معنی لکھیے اور جملوں میں استعمال کیا. اچھا اس میں بھی اب دیکھیں محاورے ہیں، یہ وہ تو الفاظ معنی تھے، یہ محاورے ہیں، یہاں بھی الفاظ جملے. اس کو ذرا دیکھیے گا، آپ کو مزہ بھی آئے گا کہ یہ قہر ٹوٹ پڑنا. قہر کس کو کہتے ہیں بھائی؟ تو قہر کا مطلب ہوتا ہے کہ رنج و غم ٹوٹ پڑنا، بہت بڑی مصیبت آ جانا، بہت بڑی آفت آ جانا. جب انسان پہ آ جاتی ہے بہت بڑا خطر، ایسا مسئلہ، ایسا بڑا حادثہ جو آدمی سے برداشت نہ ہو، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ قہر ٹوٹ پڑنا. سمجھ میں آئی بات؟ رنج و علم میں کا شکار ہونا یا مصیبت ٹوٹ پڑنا، مصیبت آ جانا. تو کیا ہے کہ میں نے کیا بنایا ہے، مسلمانوں اور دوسرے لوگوں پہ کورونا کا قہر ٹوٹا ہے. یہ بھی صحیح ہے، یہ بھی بنا سکتے ہیں، اور بھی دوسرا بنا سکتے ہیں. ایک اور ہے آڑے ہاتھوں لینا. آڑے ہاتھوں کا مطلب کہ جیسے میں پریشان ہوں آپ کے بارے میں، اور جیسے میں نے آپ کے بارے میں الٹی سیدھی خبریں سنی، میرا تو غصے سے برا حال ہو گیا. تو اس کو شرمندہ کرنے کے لیے میں نے کیا کیا کہ فوراً کلاس لینی شروع کر دی. تو اس کو کیا بولتے ہیں؟ آڑے ہاتھوں لینا. تو میں نے جملہ بنایا کہ جب میتھس میں فیل ہو گیا تو مجھے میرے گھر والوں نے آڑے ہاتھوں لیا، یعنی خوب سنایا، ذلیل کیا، شرمندہ کیا. اس کو کیا کہتے ہیں؟ آڑے ہاتھ لینا. بال کی کھال اتارنا، یعنی چھوٹی چھوٹی بات کا بہانہ بنانا، اتنی لمبی بات کرنا اور بلا وجہ کا فتنہ پھیلانا، یہ سب بال کی کھال اتارنا کہتے ہیں یہاں پر نا، خواہ مخواہ کی بات کو بڑھانا. تو ایسے آپ بنا سکتے. کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ بال کی کھال نکالتے رہتے ہیں، اتارتے رہتے ہیں، نکالتے رہتے ہیں، یہ بھی ہے. تو آپ کے بال کی کھال کے معنی ہے کہ یعنی بات کو بڑھانا، چھوٹی سی بات کو بڑا کرنا. بات کا بتنگڑ بنانا. بتنگڑ کیا ہے کہ یعنی یہ بھی اسی طرح کی ہے کہ ملتا جلتا جملہ ہے. ایک بال کی کھال یعنی بہت گہرائی میں چلے جانا، جس بات کے کوئی خاص لمبی بات نہیں ہے اس کو بڑھانا. اس میں بتنگڑ بنانا یعنی لڑائی جھگڑے پہ لے آنا، چھوٹی چھوٹی بات کو بہانہ بنا کے لڑنا، ذرا سی بات کو بڑھا کر کے بیان کرنا کہ یہ تو ایسی بات تھی، یہ تو وہ تھی، حالانکہ وہ بات کچھ نہیں ہے، اس کو بہت لمبا کھینچ لینا. تو انسان کی چھوٹی چھوٹی باتوں کا بتنگڑ نہیں بنانا چاہیے، ٹھیک ہے نا. پھولے نہ سمانا، یعنی بے حد جب خوش ہوتا ہے انسان تو وہ ایسا لگتا ہے اس کی تعریف کی جائے یا کوئی بہت زیادہ اپریشیٹ کی جائے تو وہ کیا ہوتا ہے، وہ خوشی میں پھولے نہیں سماتا ہے. تو جملہ کیا بنایا؟ خوشی میں آپے سے باہر ہونے کو کہتے ہیں. جب میرے بابا نے مجھے پاس ہونے پر انعام دیا تو میں خوشی سے پھولے نہیں سما رہا تھا، یعنی بہت زیادہ خوشی محسوس ہوئی تھی. اب آتے ہیں ہم، یہ ہو گیا آپ کا محاوروں کے الفاظ جملے. اب ہم آتے ہیں ترتیب سے مندرجہ ذیل الفاظ کی ترتیب درست کر کے جملے لکھے. ترتیب کیا ہے کہ الٹا سیدھا لکھا ہوا، آگے کا پیچھے، پیچھے کا آگے لکھے ہوئے الفاظ ہے نا. کیا لکھا؟ پھانسی کے دی بی اماں، کیا ہے؟ بی اماں چچا دے گئی کو ایک. یہ کیسا ہے؟ اس سے سمجھ میں آ رہا ہے آپ کو؟ تو ہم کیسے بنائیں گے؟ بی اماں کے ایک چچا کو پھانسی دے دی گئی. یہ اصل جملہ یہ ہے، الفاظ یہ ہیں. اس کو ترتیب سے ہم اس طرح کریں گے. اچھا، اترتے بدیسی اپنی جھنڈا دیکھوں سے آنکھوں میں لال قلعہ لکھا ہوا، یہ کٹ گیا ہے تھوڑا، قلعے سے لال. تو ہم کیا ہے؟ لال قلعے سے بدیسی جھنڈا اپنی آنکھوں سے اترتا دیکھوں، یہ ہے. اچھا، پھر اس کے بعد بھائیوں تعلیم سے یونیورسٹی میں اپنے دونوں آکسفورڈ مکمل کی نے. یہ کیا ہوگا؟ دونوں بھائیوں نے اپنی تعلیم آکسفورڈ سے مکمل کی. اچھا، پھر اس کے بعد کیا ہے؟ سازش ترکی کر کے ختم کی، انگریزوں کر دیا نے تھا تو خلافت کو. انگریزوں نے، اس کا کیا بنے گا؟ انگریزوں نے سازش کر کے ترکی کی خلافت کو ختم کروا دیا تھا. یہ ہو گیا ترتیب سے جملہ. یہ بے ترتیب جملے ہیں، اس کو پریکٹس کیجیے گا، یہ ایگزام میں آئے گا. اس کو غور سے پڑھیے گا اور سمجھیے گا، اور اس کو بند کر کے کاپی آپ لکھنے کی کوشش کیجیے گا خود سے. الفاظ پہلے دیکھیے گا، پھر اس کو لکھیے گا، الٹے سیدھے نہیں لکھیے گا، ٹھیک ہے نا بچوں؟ اچھا چلے ہم آتے ہیں پھر اس طرف. ہزاروں ملک کے ان نوجوانوں ساتھ نظر بند جیلوں میں. ان کے کیا ہے؟ ان کے ساتھ ملک کے ہزاروں نوجوان نظر بند تھے. یہ
جملے۔ اب آپ کو گھر کا کام یہ ہے کہ صفحہ نمبر 49 کا سوال نمبر 7 اور 8 کریں۔ آپ کا جو صفحہ ہے 49 یا 49، تو اس میں آپ اپنی کتاب میں دیکھیے گا کہ 49 یا 49 جو ہے اس میں کیا کرنا ہے، اور صفحہ نمبر 48 کی خالی جگہ بھی پر کیجیے گا، ٹھیک ہے نا؟ تو 49 48 کے خالی جگہ یعنی 48 49 اور 49 کا کیا ہے سوال نمبر 7 اور سوال نمبر 8، یہ آپ اپنی کاپی پہ کیجیے گا۔ یہ تمام کام بچوں کمپلیٹ ہونا چاہیے۔ آپ کے یہ سلیبس کا آخری یہ چیپٹر تھا، یہ کمپلیٹ ہو گیا۔ اب اس کو آپ کے جتنے سوال جواب میں نے کروائے ہیں، پلیز آپ لوگ سارے سوال جواب یاد کیجیے گا۔ یہ آپ کے ایگزام میں آئیں گے، تینوں صرف 3 چیپٹر تو ہیں آپ کے، ان 3 چیپٹر کے الفاظ، معنی، یہ گرامر جتنا کروایا ہے، یہ سب چیز کی تیاری کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر نہیں آتا ہے تو آپ آئیے گا اسکول، جب کلاس لیں تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے، ٹھیک ہے؟ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔